بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج میں آپ کو بلور کا جو کنیکشن ہوتا ہے اس کے بارے میں بتاؤں گا کہ بلور کس طرح کام کرتا ہے, اس کا کنیکشن کہاں سے آتا ہے, اس کا ارتھ کہاں سے آتا ہے, اس کو 12 وولٹ پازیٹیو سپلائی کہاں سے آتا ہے. تو چلو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو یہ بلور موٹر ہے, یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک اس میں ارتھ ہوتا ہے اور ایک اس میں 12 وولٹ سپلائی ہوتی ہے. تو دوستو سب سے پہلے اس میں جو 12 وولٹ کی سپلائی ہوتی ہے, ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. اس کو 12 وولٹ کی سپلائی ایک ریلے سے آتی ہے, یہ پرس کر یہ وہ ریلے, اس میں یہ دونوں اگنیشن سوئچ کی وائر ہے اور یہ ایک ارتھ جو ہے, یہ اس کو پہلے ویڈیو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ بلور رجسٹر کی بلور بٹن سے آتا ہے. یہ جو آپ کو دکھائی دے رہا ہے بلو وائر میں اورنج داری ہوتی ہے. پہلی بھی ویڈیو میں میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں ہمیشہ ہر سپیڈ میں ارتھ ہوتا ہے. یہ ارتھ جو ہے یہ اس بلور کی ریلے کو ملتا ہے اور یہ ریلے ایکٹیویٹ ہو کے بلور کو 12 وولٹ سپلائی دیتے ہیں, اور اس کو ارتھ جو ہے اس بلور رجسٹر سے ملتی ہے. پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا یہ جو وائر ہوتا ہے یہ موٹا اس وائر میں اس کو ارتھ ملتا ہے. دوستو اس رجسٹر کے اوپر میں نے پہلے بھی ویڈیو بنائی ہے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ صرف بلور کی کنیکشن میں نے آپ کو سمجھانی تھی کہ اس کو 12 وولٹ سپلائی جو ہے وہ ریلے سے ملتی ہے, جس سے ہم بلور کے بٹن کو آن کرتے تو اس کو 12 وولٹ پازیٹیو سپلائی آ جاتی ہے اس ریلے سے, اور ارتھ جو ہے وہ پھر اس رجسٹر سے اس کے اوپر کم اور زیادہ ہو کے آتی ہے. تو دوستو یہ تھی اس کے بارے میں ویڈیو. ہمیں اجازت دے, اللہ حافظ.